ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਚਾਚੇ ਕਸਮੇ 25 ਸਾਲ ਦੁਬਈ ਚ ਵਾਪਸ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਮਨੇ ਵਹਾਂ ਪੇ ਯੇ ਕੀਆ ਹਮਨੇ ਵਹਾਂ ਪੇ ਦੇਖੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਕੋਠੀ ਬਣਾ ਲਈ ਪੈਸੇ ਵੇਚ ਕੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਚਾਚੇ 25 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਜਾ ਕੇ ਸਿਰਫ ਯਾਰਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੁਬਈ ਜਾਏਗਾ ਨਾ ਸੜਕ ਤੇ ਥੁੱਕ ਨਾ ਸਿੱਟੀ ਜੁਰਮਾਨਾ ਜੋ ਸ਼ਖਸ ਖੌਫ ਖੁਦਾ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਰੋਇਆ ਔਰ ਉਸਕੇ ਪਲਕੋਂ ਕੇ ਬਾਲੋਂ ਮੇਂ ਸੇ ਏਕ ਬਾਲ ਕੀ ਜੜ ਭੀਗ ਗਈ ਤੋ ਕਿਆਮਤ ਕੇ ਦਿਨ ਵੋ ਬਾਲ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਅਰਜ਼ ਕਰੇਗਾ ਮਾਲਕ ਯਾ ਇਸਕੋ ਜੰਨਤ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ ਯਾ ਮੁਝੇ ਨਿਕਾਲ اب غور سے سنتے جائیے گا ہو سکے تو نوٹ کیجیے گا جی سورہ فاتحہ 100 مرتبہ پڑھ کر جو دعا مانگی جائے قبول ہوتی ہے سورہ بقرہ سورہ فاتحہ کے بعد آئی سورہ بقرہ کی تلاوت سے شیطان گھر سے بھاگ جاتا ہے آیت الکرسی پڑھنے سے محتاجی حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جس گھر کے دروازے رشتہ داروں کے لیے بند اور رات دیر تک جاگنے اور صبح دیر سے اٹھنے کا رواج ہو جائے اس گھر میں رزق کی تنگی اور بے برکتی کو کوئی نہیں روک سر بیٹی ہوئی ہے بتائیو سر لیکن یہ بتانے کے لیے میں نے آپ کو فون نہیں کیا آپ اپنا بیگ بھول گئے سیٹ میں بھولا نہیں ہوں ہاسپٹل خالی آ جاؤ گے کیا السلام علیکم بابا میڈ ان پاکستان ہی دے دو جو چیز پاکستان کا ہو وہی چیز ہم کو چاہیے صحیح ہے یہ کون سا ہے پاکستان کا ہے میڈ ان پاکستان ہی ہے خلاص میڈ ان پاکستان ہی دے دو کتنا حضور نے فرمایا اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ رکھے جس نے میرے سے کوئی حدیث سنی پھر جیسے سنی اس کو ویسے آگے پہنچا تو مسلمانوں کو گرم گرم چائے دی جاتی ہے صبح 4 بجے سحری کے لیے اور ناشتہ ملتا ہے جی تو وہی مسلمان بھائی اپنے ہندو بھائی کو اٹھا کے وہی گرم بولتا ہے بھائی گرم چائے ملیے پیے گا 1 2 3 ناری ناری حبك ابد ما طفى ناری ناری مشتعل شوق وفى ہمارے نبی پاک اپنے صحابہوں کے ساتھ راستے سے گزر رہے تھے تو راستے میں انہیں ایک پتھر دکھا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پتھر اٹھا کر ایک سائیڈ پہ رکھ دیا اور اپنے صحابہ سے کہتے ہیں کہ اگر تمہیں راستے میں کبھی رکاوٹ دکھے تو تم اسے ہٹا دو اے دیکھو ڈرائیور بھیرو تانوں اج میں ڈرائیوراں دی سوچ بارے دس دا واں جے ڈرائیور ہے نا ایتھے گڈی چلاوندا وا تے اونوں 200 کلومیٹر دی اگے دی سوچ رکھنی پیندی آ کہ 200 کلومیٹر ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਗੇ ਤੱਕ ਦੀ ਸੋਚ ਰੱਖ ਕੈਸੀ ਹੈ ਪਾਲਨ ਬਾਤੀ ਬਲਦੀ ਵਾਟ ਹੈਪੀ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਡਬਲਯੂ ਡਿਸਮਿਸ ਛੋੜ ਗਿਆ ਜੋ ਤੂੰ ਕੈਸੇ ਜੀਏਂਗੇ ਹਮ ਤੂੰ ਹੀ ਕਿਨਾਰਾ ਤੂੰ ਹੀ ਸਹਾਰਾ ਤੂੰ ਜਗ ਸਾਰਾ ਤੂੰ ਹੈ ਕੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਚੁੱਤੇ ਥੇ ਅਬ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਚੁੱਪ ਕਰ ਕੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਚੁੱਤੇ ਥੇ ਅਬ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਚੁੱਪ ਕਰ بس تیرا ساتھ ہو چاہے جو بات ہو تیرے کہنے سے کر جائیں گے ہم مر جائیں گے یہاں دوستو یہ پھل انڈیا میں ہی ہوتا ہے کافی خوبصورت لگتا ہے دیکھنے میں اور اگر اس کا نام آپ کو نہیں پتا ہے تو اپنے دوستوں سے بھی پوچھ سکتے ہیں ویسے بہت ہی کم لوگوں کو پتا ہوتا ہے اس کا نام پر بہت ہی کافی اچھا ہوتا ہے یہ پھل
میرے نبی کا فرمان ہے جو صبح سے شام تک بچوں کو حلال کمانے کے لیے تھکتا ہے اور تھک کے شام کو گھر جاتا ہے اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو. بھائی گڈی جو تیل کا تو کڈن ہے بھائی میری گڈی جو مرضی کرا میں چابی دکھانے تے میں اصل مالک نوں ملانا مینوں پتہ کہہ دی اے او یار میری گڈی ہے چابی دکھا پھر چابی دکھا دینے ہاں آ پھڑ بوتل پھڑے دکھا چابی دکھا منٹ مار روکا ادھر گل سن گل سن ماڑی جی روک تے صحیح روک پردیش میں رہنے والا جب دو سال بعد چار سال بعد چھ سال بعد جب وہ واپس آتا ہے نا تو جب اسے وہ چہرے نظر نہیں نا آتے جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے اسے الوداع کر کے پردیش بھیجا ہوتا ہے تو وہ اپنے ماتھے پر ہاتھ مار کے کہتا ہے کمائی تھوڑی کی. میرے حضور نے ارشاد فرمایا قرآن مجید میں ایک سورت ہے جس کی 30 آیات ہیں. اگر کوئی شخص اس کی تلاوت کرتا ہے تو وہ سورت پڑھنے والے کی شفاعت کرتی ہے اور اتنی بار شفاعت کرتی ہے کہ اس کو بخشوا کے چھوڑتی ہے. اچھا یہ بتاؤ تم میں سے پہلے مرنا کون چاہتا ہے؟ تجھے مرنے کی جلدی ہے تو پھر آگے کیوں آیا؟ میں کہاں آگے آیا؟ سیدہ فاطمہ تو زہرا سے جب پوچھا گیا کہ عورت کا صحیح پردہ کیا ہے انہوں نے کہا کہ عورت کا صحیح پردہ یہ ہے کہ وہ کسی مرد کو نہ دیکھے اور کوئی مرد اس کو نہ دیکھے. جب قیامت کا دن ہوگا تو حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرا پنجابی ہو مٹھاس نہ ہو ہو نہیں سکتا, پختون ہو جیدار نہ ہو ہو نہیں سکتا, بلوچ ہو جانثار نہ ہو ہو نہیں سکتا, سندھی ہو مہمان نواز نہ ہو ہو نہیں سکتا. مہاجر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا نہیں کرتا میں محمد اس کے لیے اعلیٰ جنت میں گھر کا ضامن ہوں. That's the way to do it really, isn't it? I mean... Oh!